KCN में आपका स्वागत है। मैं किंग हमीद के साथ सबसे पहले मैं आली जनाब मोहतरम मुकर्रम आली जनाब हमारे बड़े अजीज मुहिब्बे गिरामी अफरोज पाशा उर्फ अप्पू दा, जिन्होंने 40 साल से अपनी पूरी कमेटी के साथ मिलकर हजरत चाहे शहीद का संदल शरीफ हो या उनके वालिद का संदल शरीफ हो, अल्हम्दुलिल्लाह अपने जाती खर्चे से ये संदल शरीफ की महफिल अप्पू दा और उनकी सारी टीम कर रही है। मैं उनको दिल के अता गहराइयों से मुबारकबादी पेश करता हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि मौला अपने वली के रूहानी फैजान से इन तमाम को माला माल फरमाए। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो, सच्चे लोगों के साथ हो जाओ। हजरत नवाब हैदर अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह की वो शख्सियत है कि जब हिंदुस्तान में चाहे वो बंगाल की सरजमीन से लेकर शुमाली हिंद में जब अंग्रेज कब्जा कर रहे थे, तो हिंदुस्तान की दक्कन की सरजमीन पर दो ऐसे मर्द मुजाहिद थे जिससे पूरे अंग्रेजी काफिला कांपता था। एक का नाम हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाहि ताला अलैह है और दूसरे का नाम उनके वालिद गिरामी नवाब हैदर अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह है। ये ऐसी अजीम हस्तियां हैं कि अल्लाह ताला ने इनको बहादुर बनाया था। मैं आपको बता दूं, जिस वक्त वो मैसूर के राजा के फौज के एक सिपाही की हैसियत से थे, अल्लाह ने उनको इतनी ताकत अता फरमाई थी, इतनी कुव्वत अता फरमाई थी। और एक बात मैं और बता दूं कि ये हजरात कुरैशी थे, कुरैशियों नस्ल थे और अल्लाह के मुकद्दस बंदे थे। इनकी पैदाइश जो कि गुलबर्गा शरीफ पड़ता है और ये पंजाब सहवाल से तशरीफ इनका कबीला यहाँ पे तशरीफ लाया था। उसके साथ ही साथ जब ये मैसूर के राजा के यहाँ एक सिपाही की हैसियत से काम करते थे, अल्लाह ने इनको वो ताकत दिया था, वो जुर्रत दिया था, वो हिम्मत दिया था कि धीरे धीरे ये सिपे सालार की हैसियत से कायम हो गए। लेकिन जब राजा ने और उसके वजीरों ने देखा कि ये मकाम में इक्तिदार में बढ़ता चला जा रहा है, तो आखिरकार उन लोगों ने कत्ल का मंसूबा बनाया। लेकिन अल्लाह के मुकद्दस बंदे नवाब हैदर अली ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से और अहकाम की पाबंदी करते हुए वो मैसूर की तमाम रियासत पे उन्होंने कब्जा कर लिया। आखिरकार धीरे धीरे ये सिलसिला चलता रहा और फिर 1761 ईस्वी का जमाना आता है। वहां से आप बरसरे इक्तिदार होते हैं। 20 साल जिंदगी में आपके दरबार में चाहे वो मुसलमान हो, चाहे गैर मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, आपने किसी को कभी महरूम नहीं किया है। आप हक के साथ थे, हमेशा सबके साथ इंसाफ करते थे। ये अल्लाह के मुकद्दस बंदे थे, जहां एक रियासत के मालिक थे। मैं आपको बता दूं, अंग्रेज इनके सामने थे, मरहटे इनके सामने थे, कल इनके मुखालिफ पेश कर रहे हैं। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करता हूं कि मौला ताला इन सच्चों से जिस तरीके से आली जनाब अप्पू साहब और उनकी सारी टीम, आली जनाब मुशीर साहब, हमारे रिपोर्टर आली जनाब अलहाज जमशेद बेग साहब और सारे लड़के मिलकर ये करते चले आ रहे हैं। अल्लाह से दुआ मुश्किल कुशाहत वशीर सदर शरीयत मोहम्मद मुस्तफ़ा अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तक़ीन इमामुल मुश्रिकीन मुहब्बीन सैयद अली इब्न अबी तालिब अमीरुल मोमिनीन फातिमा ज़हरा खातून जन्नत सलामुल्लाह अलैहि उम्मत मोमिनीन ऐशा ख़दीजा कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा
سیدانی دست کرب اللہ صلی اللہ امام حسین علیہ السلام امام حسین علیہ السلام 1,24,000 پیغمبر 300 مسلم 6 ورث پیغمبر پر امام چارتنی 1 من موضوع صفا خود ربانی خندل جیلانی برغافنی اقصى اللہ ثانی غوث سمدانی کامل فیضانی لمرد قدر رحمانی سبلداد میرا میرا محی الدین شیخ سید عبد القادر جیلانی کشندرار کارودنی حضرقانی فضل کلو سلسلہ قادریہ چشیان اکشمندی سہرورتی رفائی خلندری اروائی اولیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاتحہ اللهم لا يكفر بك يا إله وسلم تسليما Kita akan oleh Bapak. قلت مساء الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والميراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقاضي والمراد والعلم اسمعوا مكتوب مرفوع منغوز في الله والقلم سيد الأرض والعجم جسمعوا مقدس ومعطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الضجى صدر الولا نور الهدى كيف لا مصباح الظلم جميع الشلم شفيع الإمام صاحب الجود والكرم والله واصم وجبريل قادم وبراق مركم ميراج صفره وسدرة المنتهى مقامه وكعب قوسين مطلوب مقصود المقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عليس الغريبين رحمة للعالمين راهد العاشقين مراد المستقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمسكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسلا في الدارين صاحب كعب قوسين محبوب رب المشرق رب المغربين جد الحسن والحسين مولانا مولا الثقلين بالقاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المستقيم الجمال صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما كثيرا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك لا هدى من ربهم وأولئك لا هم المفلحون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا نبينا مولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وصحبه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين وكانوا يتقون الكرام الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم